اسلام علیکم ناظرین، میرے چینل اردو نالج پر خوش آمدید۔ ناظرین، انسان کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ دنیا کا سب سے امیر ترین آدمی کون ہے۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ دنیا کا سب سے امیر ترین آدمی کون تھا۔ جیکب فگر دنیا کی تاریخ کا سب سے امیر ترین آدمی تھا۔ یہ آدمی جرمنی میں سن 1469 میں پیدا ہوا۔ گرگ جو کہ جیکب فگر کے سوانح نگار تھے، ان کے مطابق جیکب اب تک دنیا کی تاریخ کے سب سے امیر آدمی تھے۔ گرگ نے سن 2015 میں اپنی کتاب دی ریچسٹ مین ہو ایور لیوڈ لکھی، اور اس کتاب میں ثابت کیا کہ آج تک جتنے امیر ترین لوگ گزرے ہیں، جیکب فگر ان سب سے امیر ہیں، چاہے وہ بل گیٹس، مارک زکربرگ، وارن بیفٹ یا کارل لوئس ہو، وہ ان سب سے امیر تھا۔ جیکب کے پاس اس دور کے 400 ارب امریکی ڈالر تھے۔ جیکب فگر دنیا کے امیر ترین تاجر تھے، اور ان کی تجارت کا ڈنکا پوری دنیا میں بجتا تھا۔ جیکب فگر اس قدر امیر آدمی تھا کہ اس وقت کی بڑی طاقت روم بھی جیکب فگر سے مالی مدد لیا کرتی تھی۔ البتہ جیکب فگر انتہائی سادہ لو انسان تھا، غریب لوگوں کی مدد کرتا اور ایک سماجی ہاؤسنگ پروجیکٹ بنایا جس کا نام فگرائی رکھا تھا۔ شدید بیمار ہونے کی وجہ سے جیکب فگر 1525 میں انتقال کر گئے۔